अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरी तहज्जुद की कुछ दुआएं। जब अल्लाह पाक किसी को पसंद करता है तो उसे खूब आजमाता है। बस तुम सब्र करना, क्योंकि सब्र करने वालों की मंजिल जन्नत है। दुआ की कबूलियत का वक्त अल्लाह पाक जानता है। हमें बस उससे यकीन के साथ मांगना है। मुमकिन नामुमकिन की सोच को दिल से निकाल देना है। हमें बस उस कुन का इंतजार करना है। वो जो कुन फयाकुन का मालिक है, वही तुम्हारी सब मुसीबतें टाल सकता है। वो गैर से तुम्हारे लिए रास्ते निकाल सकता है। अल्लाह पाक देखता है जब तुम सजदों में तड़पते हो, जब तुम दुआ के लिए हाथ उठाकर खामोश हो जाते हो। अल्लाह पाक को अंदाजा है जब तुम सब्र करते हुए थक जाते हो, जब तुम बेबस होकर खामोश हो जाते हो। यकीन रखो, उम्मीद लगाने वालों को अल्लाह पाक कभी भी ना उम्मीद नहीं करता। अल्लाह पाक तोड़ता ही तब है जब तक हम उसे जोड़ नहीं पाते। जब एक बार उससे हम जुड़ जाते हैं, तब वो हमारी बेसक को सुकून में बदलकर हमें राहत बख्शता है। उससे जुड़ जाओ, मोजिजे करने में उसको पल भर नहीं लगेगा। सब्र के सफर में एक मकाम ऐसा भी आता है कि हम जब कोई दुआ करते हैं या कुछ भी सोचते हैं तो पल भर में ही अल्लाह पाक उसको पूरा कर देता है। पता है क्यों? क्योंकि अल्लाह पाक जानता है कि तुमने कितना सब्र कर रखा था। हम जब अल्लाह पाक को चुन लेते हैं तो यह मकामात अल्लाह पाक खुद ब खुद हमारे मुकद्दर में लिख देता है। वो जिसने मछली के मुंह में बंद अपने बंदे के दिल की सदा सुन ली, तुम्हें क्या लगता है उसको तुम्हारे टूटे दिल की सदा नहीं सुनाई देती होगी? सब्र एक बहुत मुश्किल आसमां इसका नाम है। जिंदगी के अक्सर मकामात ऐसे होते हैं जब इंसान कहता है कि आखिर कब तक मैं ही क्यों, और बेशक यह फितनी तौर पर होता है। बहुत थक जाता है इंसान, मगर एक बात याद रखिए कि आपकी आजमाइश जितनी मुश्किल होती है उसका अजर भी उतना ही अजीम होगा। जब हर चीज उलझ गई हो, हर चीज अपनी जगह से बिखर गई हो, समेटने से भी ना समेटे, तो तुमसे उन चीजों को वही छोड़ देना और अपनी दुआओं में शिद्दत इख्तियार करना। और जब तुम अपनी दुआओं में शिद्दत इख्तियार करोगे तो हर चीज सिमटने लगेगी। वो चीज बिखरने के लिए आई ही इस वजह से थी कि तुम उस उलझन में रब से दुआ का रिश्ता बनाओ। ऐसा नहीं है कि कुछ भी हालात बिगड़ने पर हम वक्त के गुजरने का बैठकर इंतजार करें। जब हम कुछ नहीं कर सकते तब हम दुआ ही तो कर सकते हैं, सब्र ही तो करते हैं। अल्लाह पाक से तौफीक तलब करो नेक कामों की और उन कामों की जिनमें उस रब की खुशी है, क्योंकि जब वो रब तुमसे राजी होता है तो नवाजता है तुम्हें, बदले में बहुत नेकियों और नेमतों में से और देता है तुम्हें वो सब जिसके लिए तुमने दुआ की होती। और जब तुम एक एक कदम उसकी राह में आगे बढ़ते हो, वही एक कदम तुम्हारा फलाह की तरफ बढ़ता है। और आए जब लम्हे कठिन मुश्किलों के, अल्लाह मैं राजी कर, तू राजी कहकर इनको आसान बना लो। होता नहीं हमेशा जैसा तुम्हारी चाहत हो, उस ना होने में भी तुम उस रात की मसलियत पहचानो। तबक अपना ऐसा बनाओ कि कुछ खो के भी ना पछताओ। सब्र बनाओ ऐसा कि रूह चीरने वाली आजमाइश में भी मुस्कुराओ। अल्लाह पाक के तुम पर एहसानात कितने हैं कि जिनका ना कोई शुमार है और ना कोई गिनती। भूल तो तुम उसको जाते हो, वो तो तुम्हें कभी नहीं भूलता। यही तो निशानियां हैं उसकी कि जो शाम में फरिश्ते तुम्हारा नाम आमाल उस रब के पास लेकर जाते हैं, सुबह में वही रब तुम्हारे नाम का रिज्क तुम तक पहुंचा देता है। तुम ही भूल जाते हो उसका शुक्र अदा करना, मगर वो रब की अता है कि लामहदूद है। अल्लाह पाक को हमारे नमाज की जरूरत नहीं, उसके आगे सजदा करने वाले लातादाद फरिश्ते हैं। अल्लाह पाक ने हमें सजदे का हुक्म इसलिए दिया है क्योंकि उसे पता है हमें उसकी कितनी जरूरत होगी, और जब भी जरूरत पड़ती है तो गिर जाते हैं सजदे में। और कभी मैं सोचती हूँ अगर हमें अल्लाह पाक अपने आगे सजदा रेज होने का नहीं कहता तो हम कहाँ जाते, हमारा क्या होता? और हम तो उसके सामने झुक भी नहीं सकते थे अगर वो ना चाहे। हम इंसान तो सिर्फ मशवरे दे सकते हैं, मगर मालिक मोजिजे तो सिर्फ प्यारा अल्लाह है जिसकी कुदरत और रहमत से कोई शख्स महरूम नहीं है। हमें अपनी जिंदगी के फैसलों को अल्लाह पाक के हाथों में छोड़ देना चाहिए और उनकी रजा के लिए सब्र और इकामत से अमल करना चाहिए। कुरान पाक हमें जिंदगी के हर मोड़ पर तसल्ली
تسلی دیتا ہے اس میں ہمیں یہ سمجھایا جاتا ہے کہ ہم نا امید نہ ہوں، کمزور نہ پڑیں اور اللہ پاک پر پورا یقین رکھیں۔ ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے اور اگر ہم اس کی رضا اور انعام کی طرف رجوع کریں تو ہماری ہر پریشانی دور ہو جائے گی۔ اللہ پاک ہمیں صبر اور امید کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنی ذات پر پورا یقین رکھنے کی صلاحیت بخشے۔ جب کوئی ٹوٹ کر تڑپ کر اس سے مانگتا ہے تو وہ اس کی ساری دعائیں قبول کرتا ہے۔ تمہیں لگتا ہے وہ تمہاری سن نہیں رہا، وہ تم سے بے خبر ہے، وہ تو اندھیری رات میں کالے پتھر میں کیڑوں کی بھوک بھی محسوس کرتا ہے، اس کو رزق عطا کرتا ہے۔ کیسے ممکن ہے وہ تم سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا تمہاری دعاؤں پر قبولیت کی مہر نہ لگائے؟ جب تم توبہ کرتے ہو تو یہ سمجھو کہ جو مانگا ہے وہ ضرور ملے گا، لیکن کیسے ملے گا یہ سمجھنے کی کوشش نہ کرو، بلکہ صبر کرو کہ جو مانگا ہے وہ ہر صورت میں ملے گا۔ اس کے بارے میں فیصلہ کرنے والا رب ہے تو اس پر بھروسہ کرو۔ روتے ہوئے مانگی جائے یا مسکراتے ہوئے حاصل ہو یا لا حاصل، اللہ پاک کے لیے ساری دعائیں لاڈلی ہوتی ہیں۔ اس کے لیے جب بھی دعا مانگو یقین کے ساتھ مانگو، اس کی رحمتوں اور معجزوں پر یقین رکھ کر مانگو۔ ہم بے سکون ہوتے ہی تب ہیں جب ہم اللہ پاک اور اپنے درمیان فاصلہ بڑھا لیتے ہیں، اور اس فاصلے کو ختم کرنے کے لیے ہی اس نے ہمیں دعا مانگنا سکھایا۔ اور یہ مت بھولا کریں کہ وہ کبھی بھی اپنے بندوں کا برا نہیں چاہتا۔ ہم خود ہی اپنے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، ہم خود ہی لاکھ نعمتوں کے بعد بھی ان چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں جو ہماری بے قدری کرتے ہیں اور لاپرواہی کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم ان چیزوں کے لیے ضد کرتے ہیں جن سے ہمیں تقریب کے سوا کچھ بھی نہیں ملتا۔ اس لیے کچھ بھی ہر معاملہ اللہ پاک پر چھوڑنا سیکھیں، اس کے فیصلے پر راضی ہونا سیکھیں اور اس کے حکم کا انتظار کرنا سیکھیں۔ تمہاری دعائیں تو اللہ پاک پہلے ہی قبولیت کا حصہ بنا دیتا ہے، پھر تمہیں آزمائش میں ڈالتا ہے، اس لیے کہ تم اللہ پاک پر یقین رکھو کہ وہ کوئی چیز لیتا ہے تو اس کے بدلے بہترین دیتا ہے، اور وہ چیز جو تم سے لے لی گئی ہے اللہ پاک وہ بھی تو بہتر بنا کر دے سکتا ہے۔ اللہ پاک کی دسترس میں تو کچھ ایسا نہیں جو ممکن نہ ہو۔ وہ تہجد تک لے کر ہی اس وجہ سے آتا ہے کہ اپنی من پسند عبادت سے تمہاری چاہت تمہیں دے سکے۔ جب تم یقین کامل رکھتے ہو پھر وہ دینے کے اسباب پیدا فرما دیتا ہے۔ بن مانگے بہت کچھ ملتا ہے پر سب نہیں ملتا۔ ہدایت بھی اسے ملتی ہے جسے اس کی چاہت ہوتی ہے۔ تو جس چیز کی چاہت ہونا اسے اللہ پاک سے مانگتے رہا کرو، اسے اپنے بندے مانگتے ہوئے بہت پسند آتے ہیں، اور وہ مانگنے کی توفیق بھی انہی کو دیتا ہے جنہیں وہ عطا کرنا چاہتا ہے۔ کیا تم نے نہیں سنا اور تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا؟ جب تک اللہ پاک نہ چاہے دیر ہو رہی ہے تو ضرور کچھ بہترین ملنے والا ہے۔ اگر کر رہے ہو صبر تو ضرور اس کا اجر ملنے والا ہے۔ ہو کر مایوس تم اگر پھر سے جینے میں آئے ہو تو ضرور تمہیں اس کا سہارا ملنے والا ہے۔ یقین رکھو اس ذات پر تو یقیناً وہ تمہارا دل خوش کرنے والا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ تم ہمت رکھو، تمہارے درد کا در ملنے والا ہے۔ اگر تم نے ایک قطرہ تو یقیناً تمہیں پورا سمندر ملنے والا ہے۔ چل رہے ہو بنا منزل کے جس راستے میں تم سکون رکھو تمہیں اس کی رحمتوں کا اشارہ ملنے والا ہے۔ مایوس ہونا چھوڑ دیں اور خود کو زیادہ پریشان کرنا بھی بند کر دیں۔ بس آپ اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے رہیں، اپنے ارادے نیک رکھیں۔ آپ کا یہ سفر آپ کو تھکا بھی سکتا ہے اور آپ کو پریشان بھی کر سکتا ہے، لیکن پھر آہستہ آہستہ آپ کو چیزوں کی سمجھ آنا شروع آ جائے گی اور آپ اپنی منزل کو پالیں گے۔ یاد رکھیں آپ کی زندگی بہت عمدہ ہے اور آپ بھی بہت عظیم ہیں۔ آپ فی الحال جن چیزوں کا تجربہ کر رہے ہیں وہ صرف آپ کو زندگی کی اگلی سطح پر لے جا رہی ہیں۔ آپ بڑھ رہے ہیں، آپ بہتر بنتے جا رہے ہیں۔ اپنے ارادوں کو مقصد رکھیں، محنت کریں اور اللہ پاک آپ کو ایسے راستے اور موقع بھی فراہم کرے گا جن کے بارے میں آپ کبھی بھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ بھی موجود ہیں۔ دعاؤں کی قبولیت میں صرف اچھے گمان رکھا کرو اور ہر قسم کے وسوسے سے دور رہا کرو، تب تک تم بھی مانگنے سے پیچھے نہ ہٹو۔ کیا پتہ تمہارا رونا اور گڑ گڑانا اللہ پاک کو راضی کر رہا ہو اور وہ بھی وہی چاہتا ہو جو تم چاہتے ہو۔ بالکل ممکن ہے کہ قبولیت کا وقت کچھ ہی دیری کے فاصلے پر ہو اور اللہ پاک تمہارا یقین اور صبر اس فاصلے کو سمیٹنے والے ہو، تو پھر چھوڑ دو ناممکن کے قصے اور صرف لفظ ممکن کو جہنسی کر لو، کیونکہ اللہ پاک کے لیے سب ممکن ہے۔ اگر وہ ممکن کرنا چاہے اور اس کی چاہت کس طرح حاصل کرنی ہے یہ تم بخوبی جانتے ہو۔
وہ تو उन दरवाजों को भी खोल देता है जिन पर तुम दस्तक नहीं देते, फिर वो उन दरवाजों को क्यों नहीं खोलेगा जिन पर तुम्हारे मुसलसल दस्तक के निशान हैं। दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं जिस पर तुम्हारे का इख्तियार ना हो। वो तुमसे कुछ चीजें इसलिए दूर कर देता है ताकि तुम उसके पास रह सको। अल्लाह पाक ने तुम्हारे लिए बहुत कुछ संभाल रखा है और तुम्हें वो सब हासिल करने के लिए उस पर भरोसा रखना होगा। तुम अगर अपनी इस झोली को भरना चाहते हो, तुम्हें पहले अपनी इस खाली झोली पर खुश रहना सीखना होगा। अपनी मांगी हुई दुआओं पर इतनी उदासी कैसी, ना उम्मीदी और बेयकीनी ऐसी की एकदम अल्लाह पाक एकदम तुम्हारे दिल से उतर गया हो, जैसे बस के वो देर कर देता है तुम्हारी दुआओं में, कुन कहने में, मुझे होने में, सब्र देने में, यकीन रखने में, उम्मीद दिलाने में, तवक्कुल करने में, और सबसे बढ़कर की तुम्हारी चाह में तुम्हें लगता है वो देर कर देता है, हालांकि वो तो सब पहले ही दे देता है। बस तुम उसकी आजमाइश को समझना नहीं चाहते। जब हम अल्लाह पाक की रजा में राजी होते हैं तब अल्लाह पाक पूरी कायनात को हमें राजी करने में लगा देता है। इसलिए छोड़ दे सोचना, परेशान होना, मामलात आपकी दस्तरस से बाहर हैं। अल्लाह पाक के लिए तो कुछ मुश्किल नहीं, इसलिए सब्र से इंतजार करें। अल्लाह पाक से सिकवे करके अपना सब्र और अजर जाया नहीं करें। बहुत जल्द आपको आपका अजर मिलने वाला है इंशाअल्लाह। मोहब्बतें सारी छीन कर वो आजमाता रहा है। तुम्हें कोई तुम्हारा बन ना सका तभी वो अपना बना रहा है। तुम्हें बात सुकून पर आ रुकी है, अगर तो तहज्जुद बेवजह तो नहीं, दिल ना सोए तो जान लो वो अपनी जानिब बुला रहा है। तुम्हें तुम्हारी सभी चाहते मोहताज हैं, उसके एक कुन की बेबसी तुम्हारे वजूद से लगाकर वह यही बता रहा है। तुम्हें वजूहात मसलियतों की तो तुम्हारे रूबरू होती हैं, वो कैसे खुश रख सकता है। जो रुला रहा है तुम्हें वो फरमाता है, मुझसे मिलवाने वाली तमाम राहें खुली हैं, तुम चलने को तैयार ही नहीं होते, वरना वो तो रास्ता दिखा रहा है। तुम्हें उसकी जानिब से मुलाकात का इशारा है, जो तड़पता ख्याल रात भर जगा रहा है। तुम्हें हमें यह जिंदगी सिर्फ इसलिए मिली है कि हम अल्लाह पाक को राजी करें, अपनी मंजिल सिर्फ अल्लाह पाक को बनाएं। जिसे ख्वाहिश पूरी करने में लज्जत है, अल्लाह पाक के लिए अपनी ख्वाहिश को कुर्बान करने की लज्जत उससे 1000 गुना बड़ा करे। जैसे अपनी मनपसंद चीज पा लेने में मजा है, अल्लाह पाक के लिए उस मनपसंद चीज को कुर्बान कर देना ही असल जीत है। वो तुम्हारी हर वो दुआ जो तुमने पूरी शिद्दत से मांगी है, वो अल्लाह पाक के पास बहुत संभाल कर रखी हुई है। वो तब तुम्हें नवाजेगा जब सही वक्त होगा, जब उसकी मसलियतों के तहत तुम नवाजे जाओगे। और बेशक तुम्हारी अर्श तक गई कोई सदा भी खाली नहीं जाएगी। एक एक पुकार का जवाब वो रब जरूर देता है। यकीन जानो कि यह मुश्किलात महज चंद घड़ियों की हैं। बहुत जल्द अल्लाह पाक तुम्हें वो अता फरमाएगा जो तुम्हारे हक में बेहतर है और जिसकी तुम्हें जरूरत है। बेशक वो रब हमारी पूरी जरूरतों से वाकिफ है। बाज दफा अल्लाह पाक आपको आपकी सबसे पसंदीदा चीजों से दूर कर देता है। मकसद आपका दिल दुखाना नहीं होता, दरअसल आपका उस रब के करीब होना मकसद होता है। अगर कहीं महसूस हो कि आप अकेले हो तो मत भूलना कि आप कम से कम अकेले नहीं हो सकते। अल्लाह पाक कभी भी किसी को अकेला नहीं करता। वो दुआ जो तुम इतने अरसे से मांग रहे हो, वो दुआ जिसके लिए तुम्हारा दिल हर वक्त बेचैन रहता है, वो दुआ जिसके कबूल होने की तड़प दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, वो दुआ जो तुम इतनी लगन से मांग रहे हो, तुम्हारा अल्लाह पाक वो दुआ रद्द नहीं करेगा। वो तो कोई भी दुआ रद्द नहीं करता। तुम्हें बस सब्र और यकीन करना है। तुम्हारा अल्लाह पाक कहता है, सब्र और नमाज से मदद हासिल करो, वो बेहतरीन वक्त पर बेहतरीन फैसला फरमाएगा और उसका चुना गया वक्त ही बेहतरीन वक्त होता है। तुम परेशान क्यों होते हो, क्यों ऐसा सोचते हो कि जो मांग रहे हो, जिसके लिए तड़प रहे हो, जिसकी वजह से तहज्जुद गए, तुम्हें पता लगता है कुछ हासिल नहीं होगा। हालांकि ऐसा कुछ नहीं, वो खाली हाथ नहीं लौटाता, बस एक मुखरा वक्त पर सब मिलता है। उसने जो लिखा है तुम्हारे हक में बेहतरीन लिखा है। यकीन करो, सब्र करो और इंतजार तवील कर दो। शुक्र करो, वो यकीन नहीं तोड़ेगा, दिल का सुकून भी देगा, दुआ भी कबूल करेगा। ना जाने इस वक्त किन लोगों पर अल्लाह पाक की आजमाइश हो, लेकिन यकीन करो एक बार आजमाइश से हारने के बजाय उठना सीखो। खुद को मजबूत करके सब कुछ अल्लाह पाक पर छोड़ दो कि देखो, हकीकत को तस्लीम करके अल्लाह पाक के कुन पर यकीन रखकर तवक्कुल करके देखो।
پھر دیکھنا کیسے روح کے اندر تک سکون ہی سکون بھر جائے گا۔ دلوں کے حال اللہ پاک بہتر جانتا ہے اور تقدیروں کے کھیل بھی اسی کے ہاتھ میں، تو پھر کیوں مطمئن نہیں، کیوں سوچوں میں گھرے ہوئے ہو، کیوں اس کی بادشاہت پر یقین نہیں، کیوں اس کے فیصلوں پر راضی نہیں؟ جب اللہ پاک جانتا ہے کس وقت کیا بہتر ہے، پھر دل میں وسوسے کا سوال ہی نہیں پیدا ہونا چاہیے۔ اگر ابھی بھی سوچوں میں ڈوبے ہوئے ہو، دل بے چین ہے، تو سمجھ جاؤ تم دل سے راضی نہیں۔ اس کے فیصلوں پر صرف زبان سے کہہ دینا توق نہیں ہوتا، بلکہ زبان کے اقرار سے پہلے دل سے راضی ہونا توق ہوتا ہے۔ اللہ پاک میرے صبر کا اتنا اچھا صلہ ہم لوگ یہ سوچنے لگ جاتے ہیں کہ جس نے برا کیا اس کے ساتھ کچھ ہوا ہی نہیں۔ یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ پاک ہمیں دنیا میں کیا کیا دے رہا ہے اس کے بدلے، اور جہاں تک بات ہے اگلے کے مکافات عمل کی، تو وہ تو اللہ پاک بہتر جانتا ہے کہ کب کس کو کیسے اور کیا سبق دینا ہے۔ صرف ایک بار دل بڑا کر اپنا معاملہ اللہ پاک پر چھوڑ کر دیکھیں۔ اللہ پاک کو محبت ہے تم سے، اس لیے وہ تمہیں آزماتا رہا ہے۔ رابطہ نہ ٹوٹے تمہارا، اس لیے انتظار بڑھا رہا ہے۔ وہ جانتا ہے اس کا بندہ کب سے جھولی پھیلائے بیٹھا ہے، اسے معلوم ہے اس کا بندہ مسکراہٹوں میں درد چھپا رکھا ہے۔ فکر نہ کرو، اللہ پاک نے تمہارے لیے تیار کر رکھے ہیں حیرت انگیز معجزے، تم قریب رہ سکو اس کے، بس اس لیے وہ دینے میں وقت لگا رہا ہے۔ بنا رکھے ہیں تمہارے لیے ممکن کے انگنت وسیلے، اس نے تمہیں اپنے کن تک لانے کے لیے وہ سب ناممکن سے گزار رہا ہے۔ یقین رکھو تمہارا اللہ پاک اب تم تک اندیکھی ذریعوں سے مدد بھیجنے والا ہے۔ سجدے میں بہائے گئے آنسو دلیل ہیں کہ اللہ پاک اب دعائیں قبول کرنے والا ہے۔ اللہ پاک کبھی بھی تمہیں بلا وجہ غم میں مبتلا نہیں کرتا، اور نہ ہی وہ تمہیں بنا مقصد کے یہاں تک لایا ہے۔ وہ اگر ان بے شمار لوگوں میں سے تمہیں دعا کی توفیق دے رہا ہے تو جان لو کہ وہ چاہتا ہے کہ تم اسے مناؤ اور وہ تم سے راضی ہو جائیں۔ وہ آنسو جو خود میں بہائے جائیں وہ معجزوں کا وسیلہ بنتے ہیں۔ کچھ باتیں یا تو دل کا حصہ ہوتی ہیں یا پھر انہیں صرف اللہ پاک کے آگے ہی بیان کیا جا سکتا ہے۔ جن دعاؤں کی ابتدا تہجد سے ہوتی ہے ان دعاؤں کی تعبیر بڑی کمال کی ہوتی ہے۔ ضرور قبول ہوں گی تمہاری تہجد کی دعا، یہ وعدہ ہے اللہ پاک کا۔ اللہ پاک تمہاری بہتری کے لیے تاخیر ضرور کرتا ہے، لیکن وہ بھولتا نہیں۔ تہجد ان سارے زخموں کے لیے مرہم ہے جو آپ کو ساری رات سونے نہیں دیتی۔ اپنا درد صرف اپنے رب کو بتائیں۔ جب اللہ پاک نے کسی کو اپنے کن سے نوازنا ہوتا ہے تو اسے تہجد تک لے آتا ہے۔ ناممکن تو تمہارے لیے وہ کن کے معجزے کرنے پر قادر ہے۔ اگر تمہاری دعائیں رد ہی ہونی ہوتی تو تمہیں تہجد تک لایا ہی نہیں جاتا۔ یہ جو تمہارا اللہ پاک پر بھروسہ ہے یہ تمہیں ایک دن معجزوں کے چشموں تک لے جائے گا۔ جو دل میں ہے وہ نصیب کا حصہ بنتے ہیں۔ تہجد کی دعاؤں سے جب دعائیں تہجد کے سجدوں میں دل سے نکلتی ہیں تو وہ اللہ پاک سے کن کہوا کر رہتی ہیں۔ انکار کی گنجائش ہی نہیں ہوتی۔ جو مانگ لیا جائے تہجد میں وہ مل گیا۔ تم اپنی دعاؤں کے پورا ہونے پر یقین نہیں رکھتے، ورنہ کیا کچھ نہیں ہو سکتا۔ تہجد کی دعاؤں سے تمہارا نیند سے اٹھ کر تہجد پڑھنا اس بات کی باعث دلیل ہے کہ اللہ پاک تمہیں بہت بڑی کامیابی دینے والا ہے۔ جو دعا تمہیں تہجد تک لے آئے اس دعا کے قبول نہ ہونے کے وسوسے دل میں نہ آنے دینا، کیونکہ وہ جو مانگا ہے وہ تمہیں مل کر ہی رہے گا۔ اللہ پاک کو اس دل سے پیارا اور کیا ہوگا جو روز تہجد کے سجدوں میں ٹوٹ کر اس کے سامنے بکھر جائے، لیکن پھر بھی دل اس کے معجزوں کے لیے دھڑکتا ہے۔ تہجد کے سجدوں میں جھکا ہوا سر اللہ پاک سے اپنی ہر بات منوا لیتا ہے۔ جس رب نے تمہیں تہجد کے لیے چن رکھا ہو وہ تمہاری دعاؤں کو لا حاصل کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ تم تب تہجد تکنے لگتے ہو جب کوئی خیر ہونے والی ہوتی ہے۔ اللہ پاک سے عشق تہجد میں سر کو جھکا دیتا ہے۔ تہجد وہ آخری مرہم ہے جس کے بعد نہ کوئی زخم ستاتا ہے اور نہ کوئی غم رلاتا ہے۔ جب بات تہجد تک پہنچ جائے تو پھر کچھ بھی ناممکن نہیں رہتا، وہ بھی حاصل ہو جاتا ہے جس کی امید بھی نہ ہو۔ تہجد کی دعائیں تو معجزوں کا عکس ہوتی ہیں۔ فرض پر ہاتھ اٹھاؤ تو عرض پر اللہ پاک کو پاؤ۔ جس دعا نے تمہیں تہجد کی لگن لگا دی کیسے ممکن ہے کہ وہ دعا رد ہو جائے؟ جو آنسو تم نے تہجد میں بہائے ہیں ان کا اللہ پاک کے پاس کوئی تو صلہ ہوگا۔ جب قبولیت کے تمام راستے بند ہو جاتے ہیں تب بھی ایک راہ ہوتی ہے۔ تہجد جہاں قبولیت
قبولیت لازم ہو جاتی ہے۔ دعائیں جب قبولیت کے لیے اللہ پاک کے روبرو ترتیب سے کھڑی ہوتی ہیں تو تہجد کی دعائیں سب سے پہلی صفت میں ہوتی ہیں، جسے اللہ پاک نے سب سے پہلے اپنے کن سے نوازنا ہوتا ہے۔ جو آنسو تہجد میں بہائے جاتے ہیں اللہ پاک ان کا بھرم کبھی بھی نہیں توڑتا۔ اللہ پاک کن کہتا ہے اور تقدیر کا لکھا بھی بدل دیتا ہے۔ وہ جو تہجد کا پہلا سجدہ کیا تھا میں نے، اس سجدے نے میری ذات کو پل میں سمیٹ دیا۔ اللہ پاک اس انسان کو کبھی بھی گرنے نہیں دیتا جو خود کو سجدے میں گرا لیتا ہے۔ تمہاری دعائیں ہی تمہیں تہجد تک کھینچ لائی ہیں۔ یقین رکھو تمہارے لیے اب معجزے ہونے کو ہیں۔ اگر تمہاری دعاؤں نے نماز سے تہجد تک کا سفر طے کر لیا ہے تو یقین کر لو قبولیت قریب ہے۔ اللہ پاک تہجد کو ان لوگوں کے نصیب میں لکھتا ہے جن کی دعاؤں کو نصیب کا لکھا بدلنا ہوتا ہے۔ معجزے منتظر ہیں رونما ہونے کے لیے۔ تم اٹھو تو صحیح لاڈلی عبادت کے لیے۔ تہجد میں اللہ پاک نے ایسی طاقت رکھی ہے جس کا مقابلہ دنیا کی کوئی طاقت نہیں کر سکتی۔ سب کچھ ممکن ہے تہجد کی دعاؤں سے۔ تہجد پڑھنے والوں کے لیے تو غیب سے معجزے اتارے جاتے ہیں، اور تہجد کی دعاؤں میں جس کا ذکر ہو وہ تو پاک ہے۔ تہجد پڑھنے والوں کی تہجد سے تو کبھی بھی واپسی خالی ہاتھ نہیں ہوتی، اور جس کہانی کی وجہ سے تم تہجد تک پہنچ جاؤ اور اس کہانی کو اللہ پاک کیسے ادھورا چھوڑ سکتا ہے۔ تم اللہ پاک کو تہجد کی تاریکیوں میں مناؤ، پھر دیکھنا وہ تمہیں کن کی صبح سے نواز دے گا۔ تہجد کے وقت اللہ پاک وہ دعائیں بھی سن لیتا ہے جسے دنیا ناممکن کا خطاب دے چکی ہوتی ہے۔ اس بار تہجد میں مانگنا اور خوب مانگنا ممکن ہے کہ ناممکن۔ تہجد کے لیے جاگنا اللہ پاک کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے۔ فرض نماز کے بعد تہجد وہ واحد نماز ہے جو اللہ پاک سے کن کہلوانے کی طاقت رکھتی ہے۔ کیا یہ معجزہ نہیں کہ رات کی تاریکیوں میں اللہ پاک نے تمہیں تہجد کی لگن لگائی ہو، اور اللہ پاک کی محبت ہو، دعا پر یقین ہو، اس کے تہجد ہو، صبر کی راہ ہو تو منزل صرف کن کی ہوتی ہے۔ تہجد وہ نماز ہے جس کے لیے اذان کی آواز مسجد سے نہیں سیدھے دل سے آتی ہے۔ تہجد نام ہے اس سکون کا جس میں میری اللہ پاک سے طویل گفتگو ہوتی ہے۔ وقت تہجد خاموش آنکھوں سے بہتے آنسو اور اللہ پاک کے سامنے بیٹھے بے بس انسان کی فریاد کبھی بھی ضائع نہیں ہوتی۔ اب تمہیں صبر کا پہلو تھام رکھنا ہے، کیونکہ جو ہوگا وہ معجزہ ہوگا۔ تہجد تو اللہ پاک کی لاڈلی عبادت ہے، تو سوچ تہجد گزار اللہ پاک کا کتنا لاڈلا ہوگا۔ تہجد میں دعا کرنے کی توفیق ملنا اصل میں اشارہ کہ تم ادھر دعا کرو گے اور ادھر اللہ پاک دعا قبول کر لے گا۔ تہجد محبت کی ایک کہانی ہے جو سارے عرض پر بیٹھ کر سنی جاتی ہے، اور تہجد کا سجدہ ہی کن سے فیا کن تک لے کر جاتا ہے۔ یہ جو مایوسی ہے یہ جلد ہی ختم ہو جائے گی اور کہانی مکمل ہو جائے گی۔ اللہ پاک کی 10 رسمیں کن بھی ہے اور فیا کن بھی۔ ایسا کوئی بھی کام نہیں جو میرا رب نہیں کر سکتا۔ آخر کچھ تو ہے جو ممکن ہونا ہے۔ کچھ لمحے بہت خاص اور لاڈلے ہوتے ہیں۔ تہجد میں رب سے باتیں کرنا انہی لاڈلے لمحوں میں آتا ہے، اور پھر اللہ پاک بھی لاڈ اٹھاتا ہے، کوئی دعا ادھوری نہیں رہنے دیتا۔ مانگ کر تو دیکھو بے شک تہجد کہ وہ اللہ پاک کو کوئی بھی دعا رد نہیں کرتا، اور تہجد تو اللہ پاک کی عظیم نعمت ہے۔ تہجد کے وقت آنکھ کھلے تو سمجھ لو کہ بلاوا آسمان سے آیا ہے۔ جو آنسو تہجد میں اللہ پاک کی آگوش میں بہائے جاتے ہیں ان آنسوؤں کا بھرم وہ کبھی بھی نہیں توڑتا، اور جن لوگوں کی امید صرف اللہ پاک سے ہو وہ کبھی بھی نا امید نہیں ہوتے۔ اور بے شک تہجد کا سجدہ تمہارے ہر درد کی شفا ہے۔ اگر اللہ پاک آپ کو تہجد کا پابند بنا رہا ہے تو سمجھو اللہ پاک آپ کو بہت جلد اپنی رحمت سے نوازنے والا ہے۔ تہجد کی دعاؤں کے لیے تو 7 آسمانوں کے پردے ہٹا دیے جاتے ہیں، اور پھر اللہ پاک ایسے معجزے کرتا ہے جو نہ کبھی زمین والوں نے دیکھے ہوتے ہیں اور نہ آسمان کے فرشتوں نے۔ چند آدھی ادھوری باتیں اور سسکیاں وقت تہجد اللہ پاک اور میری ڈھیر ساری کہانیاں دعا عرض الہی کو ہلا دیتی ہیں۔ اس لیے مایوسی کفر ہے۔ مایوس ہونے کے بجائے دعا مانگتے رہیں، اللہ پاک ضرور سنے گا اور کن فرما دے گا۔ بے شک تہجد اس کی آخری حد ہے، کبھی بھی اس رب کی رحمت سے نہ امید نہ ہونا۔ وہ چاہے تو صحرا میں بھی پھول کھلا سکتا ہے۔ مومن کی زندگی میں کاس نہیں ہوتا بلکہ کن فیا کن پر ایمان ہوتا ہے، اور اپنی تہجد پر مانگی گئی دعاؤں پر کامل یقین رکھیں۔ انشاءاللہ آپ کو وہ ضرور عطا کرے گا جس کی آپ نے اللہ پاک سے امید لگا رکھی ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے ماں اپنے بچوں کی ایک سسکی نہیں سن پاتی، اور میں تو تم سے 70 ماؤں سے بھی بڑھ کر پیار کرتا ہوں۔ اللہ پاک فرماتا
फरमाता है अगर रास्ता बंद नजर आ रहा है और कदम तहज्जुद की तरफ जा रहे हैं तो जान लो तुम्हारे रब ने तुम्हें तहज्जुद के लिए चुन लिया है। वो महज इसलिए तुम्हारी निगाहों से रास्तों को ओझल कर देता है ताकि तुम उसे मनाने तहज्जुद तक जाओ। वो चाहता है मेरा बंदा रात को मुझसे हम कलाम हो और मैं सुकून से रात की खामोशी में अपने बंदे को सुन सकूं। फौरन तुम्हारी सुन लेता तो क्या तुम तहज्जुद का मजा चख पाते, उसकी मोहब्बत की लज्जत की अहमियत जान पाते। वो फरमाता है तुमसे किसने कह दिया मैं बेखबर हूँ, तुमसे मैं तो तुम्हारा आसमान की जाने मुंह फेर कर देखता हूँ। वो फरमाता है कह दो मेरे बंदों से जाकर जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, अल्लाह पाक की मदद करीब है, अल्लाह पाक की रहमत से मायूस ना हो। वो फरमाता है तहज्जुद का सजदा हर किसी को नसीब नहीं होता, तहज्जुद वो लाडली इबादत है और अल्लाह पाक के लाडलों को ही नसीब होती है। तहज्जुद में मांगी गई दुआ रद्द नहीं होती। तुम उसे मनाने के लिए अपनी नींद कुर्बान करो और वो ना माने, यह तो नामुमकिन बात है। तहज्जुद की नमाज अल्लाह पाक ने बनाई ही कबूलियत के लिए है। अगर वो कोई दुआ तुम्हें तहज्जुद तक ले गई तो जान लो तुम्हारी दुआओं की कबूलियत हो चुकी है। वो फरमाता है एह सख्ती कुछ देर की बात है, तुम सब्र कर लो, सब्र करने वालों को अल्लाह पाक पसंद करता है। वो फरमाता है शुक्र करो, मैं शुक्र करने वालों को उनके गुमान से भी ज्यादा देता हूँ। वो फरमाता है जो दुआ तुम तहज्जुद में मांग रहे हो हकीकत में तो वो दुआ कब की कबूल की जा चुकी है। वो देर फक्त इसलिए कर रहा है ताकि तुम्हारा उससे दुआ का रिश्ता बरकरार रह सके। वो फरमाता है तहज्जुद की नमाज मौजज़ों का जरिया है। जब तुम्हें सारे रास्ते बंद नजर आते हैं और तब भी वो एक रास्ता खुला रखता है। और जो जवानी में अगर तहज्जुद पढ़ रहे हो तो बुढ़ापे में मजबूरी से नहीं पढ़ोगे। जो जवानी में तहज्जुद की नमाज पढ़े, जो नमाज वाजिब नहीं फिर भी वो वाजिब समझकर पढ़ता रहे कि नहीं मैंने पढ़नी है, सोच रब का फजल और करम कैसा होगा उसके ऊपर। खुदा खुद कहता है बंदा नींद की हालत में तहज्जुद पढ़ रहा है और उसकी नींद की वजह से अल्लाह पाक फरमाता है जो भी उससे मांगना मैंने दिया उसे। क्योंकि वो वक्त सिर्फ खुदा का है। अल्लाह पाक तो सुन लेता है तुम्हारी हर दुआ। तो तुम क्यों बसवसे में उलझे हुए हो? जहां तुम्हारी हिम्मत टूट जाती है अल्लाह पाक वहीं से मोजज़े अता करता है। तो क्यों मायूस होते हो? तुम्हारी दुआएं अल्लाह पाक कबूल कर लेता है, बस तुम्हारा इंतजार करता है। क्यों थक जाते हो मांगते मांगते? तुम्हारी खुशियां तुम्हें देने के लिए अल्लाह पाक ऐसा वसीला बनाता है जो तुम तक खुशियां ला सके। तो क्यों डरते हो कि वो तुम्हें खुशियां नहीं देगा? अल्लाह पाक तो तुम्हारी खुशियों का मालिक है, वो तुम्हें खुशियां क्यों नहीं देना चाहेगा? तुम्हारा सब्र आजमा कर तुम्हें जो चाहिए दे देगा। यकीन रखो तुम्हारी कहानी खुशियों तक मोड़ देगा। तहज्जुद पढ़ा करो, कोई मिले या ना मिले लेकिन अल्लाह पाक मिल जाता है और तुम्हारे लिए अल्लाह पाक को पा लेना ही काफी नहीं है। क्या अल्लाह पाक किसी जान को उसकी ताकत से ज्यादा नहीं आजमाता? तलाश यार के बजाय तलाश को रब में गुम हो जाने सुकून ही सुकून चाहिए। अगर जिंदगी में तो होने वाली हर रजा में गुम हो जा, वो भी हो जाएगा जो तू चाहता है। पहले रब की चाहत में तो गुम हो जा, किसी की चाह अगर आनी है रब की तरफ, रब की चाहत में ही गुम हो जा। बड़ी परेशानी का हल सजदा है, मैं सजदे में उसके गुम हो जाऊं। एक गम तकलीफ परेशानी सब वक्ती है, भूल जा और सब कुछ भूल जा। तो सिर्फ इस खुदा में गुम हो जा। चाहते हो दुनिया और आखिरत की कामयाबी, अगर तो कायनात तकली करने वाले की हिकमत में गुम हो जा। अगर चाहिए तुझे अपनी हर दुआ की कबूलियत तो जो हो रहा है उसी में राजी होके गुम हो जा। लोगों के दिए हुए धोखे और दगाबाजियां उसी में राजी होके गुम हो जा। लोगों के दिए हुए धोखे भूल जा, तू बस मुस्कुराकर खुद ही में गुम हो जा। इश्क जायज है सिर्फ रब की जात से, सिर्फ एक कुन की उम्मीद लगा के मोजज़े के इंतजार में गुम हो जा। इस जो तुम्हें तहज्जुद तक ले जाते हैं अल्लाह पाक ना चाहे तो तुम चाह भी नहीं सकते। तुम्हारी चाहत तुम्हारे रब से तुम्हें मिलवाती है। कभी ना उम्मीद ना होना अपने अल्लाह पाक से, वो जब देने पर आता है तो तुमसे संभाले नहीं संभलता और अल्लाह पाक तुम्हारी दुआओं के नसीब को हारने नहीं देता। यकीन रखो मोजज़ों से सब्र करने वालों और साबित कदम रहने वालों के लिए होती हैं। तो फिर हिम्मत मत हारो, अगर वो दुआ की तौफीक दे रहा है तो जान लो वो मान गया है। देर बस इसलिए कर रहा है ताकि तुम्हें अपने करीब ला सके और फिर तुम्हें वहां से अता करेगा जहां से तुम्हारे मुकद्दर की भी रसाई नहीं है। हमें नहीं पता चलता लेकिन हम अपनी जिंदगी में वो मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहे होते हैं। हकीकत में वही हमारी कहानी का सबसे मजबूत और मुतासिर मोड़ होता है और अल्लाह पाक
وعدہ کرتا ہے کہ وہ ہمارے انجام کو آغاز سے بہتر بنا دے گا اور اس سے پہلے ہمیں اپنے حصے کی آزمائش سے گزرنا ہوگا۔ بے شک اللہ پاک نوازتا ہے، وہ رحمان ہے۔ یا اللہ میری بہت سی دعائیں تیرے کن کی منتظر ہیں، اب تو کن فرما دے۔ ہمیں اللہ پاک اپنی جنت میں رہنے کی اجازت تب دے گا جب ہم اپنے اندر ایسے اوصاف پیدا کریں گے کہ جن سے اللہ پاک کو اپنے بندے پر رحم آ جائے۔ اور اللہ پاک تو کبیر ہے، یعنی خبر رکھنے والا، تو پھر تمہیں کیوں لگتا ہے کہ وہ تمہاری تکلیفوں سے بے خبر ہے؟ ایک کن فیاکن کا سما چھا جائے گا، تمہاری ویرانی زندگی میں اجالا لائے گا، روتی ہوئی آنکھوں میں پھر سے امید کی کرن جگائے گا۔ تمہارا رب تمہیں اپنی محبت کے رنگ دکھائے گا، وہ تم پر اپنے کرم کی ایسی نگاہ ڈالے گا، تمہاری ادھوری کہانی پھر سے مکمل کر دے گا۔ تمہارے صبر کا وہ تمہیں جلد انعام لوٹائے گا۔ اللہ پاک کی بات کرنے سے دل بدلتے ہیں اور اللہ پاک سے بات کرنے سے مقدر تمہاری امید کو اللہ پاک اب تک برقرار رکھے ہوئے ہے، کیونکہ اس نے تمہیں عطا کرنے کی ساری تیاری کی ہوئی ہے۔ اللہ پاک اپنی مرضی کے مطابق تمہارا نصیب لکھ چکا ہے، مگر ہو سکتا ہے تمہاری چاہت کے صفحے پر اللہ پاک نے یہ لکھ رکھا ہو، میری بھی وہی رضا ہے جو تیری رضا ہے۔ یہ جو دل تھک جاتے ہیں پھر اللہ پاک کے سکون پاتے ہیں۔ بس یقین رکھو اللہ پاک پر تمہیں ویران کنویں سے نکال کر ساری دنیا کا واسطہ بنا سکتا ہے۔ جو راستے اللہ پاک سے جڑ جاتے ہیں وہ بہترین ہو جاتے ہیں۔ اللہ پاک کی طرف جانے والا ہر راستہ دل کو سکون بخشتا ہے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے اکیلے ہونے کے باوجود بھی کوئی ساتھ ہے۔ انسان کی تمنا نہیں ہے کیونکہ اللہ پاک ساتھ ہے۔ تمہاری عقل حیران رہ جائے گی، اللہ پاک یوں راستے بنا دے گا۔ تمہیں شکر کرنے کا اللہ پاک ایک دن ایسا بھی دے گا کہ امید ہار چکے ہو تو اللہ پاک تمہاری ہر دعا قبول فرمائے گا، اور پھر اللہ پاک اپنی رحمتوں کا دروازہ کھول کر تمہارا مقدر خوشیوں سے بھر دے گا۔ ان مشکلات لمحوں کو تمہارا اللہ پاک ایک دن ضرور راحتوں میں بدل دے گا، چاہے صدیاں ہی کیوں نہ لگ جائیں۔ ایک دن اللہ پاک تمہیں تمہاری منزل ضرور دے گا۔ جب اللہ پاک کن فرمائے گا پھر رب کی کوئی بھی دعا فیا کن سے محروم نہیں رہے گی۔ اللہ پاک تمہیں ایسے ہی تڑپتا ہوا کبھی بھی نہیں چھوڑے گا۔ غم اور مشکلات صرف اللہ پاک کو بتایا کرو، اس یقین کے ساتھ کہ وہ تمہیں جواب بھی دے گا اور تمہاری تکلیف بھی دور کرے گا۔ جب اللہ پاک نے کچھ تمہارے دل میں ڈالا ہے تو یقین رکھو نصیب میں بھی وہی ڈالے گا۔ بات صرف پختہ یقین کی ہے۔ جب دل اللہ پاک کی رضا میں راضی رہنے اور شکر کرنے کی عادت ڈال لے تو سکون مقدر بن جاتا ہے۔ امید رب سے رکھو، سب سے نہیں۔ اللہ پاک پر یقین سخت اندھیرے میں بھی رکھو۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو زیادہ سے زیادہ شیئر لائک ضرور کیجیے گا، اور آپ نے ہمارے چینل ساجمہ وائس کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جس سے آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔